أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جيتو فرینڈ، السلام علیکم فرینڈ، جیتو فرینڈ، آپ سب ہیں سے ہوں گے تو فرینڈ، آج کی نیو ویڈیو کا آغاز اللہ کے نام سے کرتے ہیں جو دلوں کے روپ جاتا ہے. تو فرینڈ، آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے بہت ہی کمال کے طریقے کے بارے میں. تو فرینڈ، آج کی ٹرک یہ ہے کہ ہواوی میٹ 10 لائٹ کا اپ ڈیٹ سسٹم کے ساتھ چیک کیا جاتا ہے. تو فرینڈ، اس کے لیے آپ سے ریکویسٹ رکھیں میرے چینل کو تھرو سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی ویڈیو آپ کو سب سے پہلے آسانی سے مل سکے. تو فرینڈ، آپ نے سب سے پہلے جانا ہے سیٹنگ میں. اس کے بعد فرینڈ، سیٹنگ میں جانے کے بعد فرینڈ، آپ نے بالکل لاسٹ پہ آ جانا ہے سسٹم. اس کو آپ نے کنیکٹ کر لیا. اس کے بعد فرینڈ، یہاں پہ آئے گا بوٹ فون سسٹم اپ ڈیٹ سسٹم نیویگیشن لینگویج ڈیزائن ان فور ڈیٹ اینڈ ٹائم سمپل موڈ ڈیٹا ٹرانسفر بیک اپ ڈیولپر. آپ نے فرینڈ اس پہ کنیکٹ کلک کیے سسٹم اپ ڈیٹ، اس پہ ہو گیا. اب فرینڈ، یہاں پہ آپ نے چیک کرنا ہے اپ ڈیٹ. ابھی تک اس کی اپ ڈیٹ نہیں آئی. تو فرینڈ، جیسا ہی اس کی اپ ڈیٹ آ گئی تو پھر آپ کو اس کا نوٹیفیکیشن مل جائے گا. تو فرینڈ، آج کی ویڈیو میں اتنا ہی. تو تھینک یو، اللہ حافظ فرینڈ.